बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। छोटी सी बात विद उमर रफ़ीक के साथ आपका होस्ट उमर रफ़ीक आपकी में हाज़िर है। आज जो एक छोटी सी बात मुझे आपसे शेयर करनी है, आपको पता है कि इस टाइम ईद उल अज़हा जो है वो बिल्कुल इट्स अप्रोचिंग। ईद उल अज़हा बहुत करीब है, चंद दिन रह गए हैं ईद उल अज़हा में, और हम सारे लोग जो हैं वो हर तरह से कोशिश कर रहे हैं कि अल्लाह ताला की राह में बेहतरीन कुर्बानी जो है वो हम पेश कर सकें। कुछ छोटी सी बातें हैं जो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा कुर्बानी के हवाले से, और मैं समझता हूँ अगर उन चीज़ों का हम ख्याल रखें तो अल्लाह ताला हमारी कुर्बानी को जो है वो कबूल व मंजूर ज़रूर फरमाएगा इंशाअल्लाह। यहाँ पे ये बात बड़ी इम्पॉर्टेंट है याद करने के लिए और हमेशा याद रखने के लिए कि क्या इस चीज़ की नौबत भी आती है कि जनाब कोई सोचे कि क्या अल्लाह ताला हमारी कुर्बानी कबूल करेंगे कि नहीं। बिल्कुल है जनाब, इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। दरअसल हम इतने रोबोटिक किस्म के मुसलमान बन गए हुए हैं कि हम अपनी इबादत को जब अल्लाह के हुजूर पेश करते हैं तो हम ये नहीं अल्लाह से दुआ मांगते कि अल्लाह इसको कबूल भी कर लेना। यानी हम समझते हैं कि हमने कर लिया तो अब ये हो गया। अब चाहे उसमें हमने नमूदो नमाइश डाला हो, उसमें चाहे हमने लालच का एलिमेंट डाला हो, उसमें हमने लोगों को दिखाने का एलिमेंट डाला हो, दिखावे रियाकारी का एलिमेंट डाला हो, या हराम कमाई का एलिमेंट डाला हो, हम इस बात को नहीं फोकस करते कि अल्लाह ताला इसको कबूल व मंजूर भी फरमाए। बस हम समझते हैं कि हमने कर दिया तो हो गया। मेरा हाल है फ़ौरन से आजिज़ी भी करना ज़रूरी है अल्लाह के नज़दीक कि या अल्लाह पाक आप हमारी इस कुर्बानी को, हमारी इस नेकी को, हमारी इस दुआ को, हमारी इस इबादत को, हमारी इस नमाज को जो है वो अपनी बारगाह में कबूल फरमाना। तो बहुत ज़रूरी है कि अल्लाह ताला से हम दुआ भी मांगे कि या अल्लाह पाक जो कुर्बानी हमने की आपकी तौफ़ीक से जो हमने कुर्बानी की, इसको अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर भी फरमाना। जैसे ही बड़ी ईद आती है तो उस पे के साथ ये एक वो कुछ लोगों की तरफ से बहस भी शुरू हो जाती है कि जनाब मैंने वाटर कूलर लगवा दिया, और मैंने किसी गरीब के घर की छत डलवा दी, और मैंने ये कर दिया, अपने कुर्बानी के जानवर नहीं ख़रीदा, और मैंने ये कर दिया, वग़ैरह वग़ैरह। इस पे मैंने बहुत रिसर्च की और मैंने सोचा कि मैं अपने नाज़रीन को जो है वो कुछ मुख्तसर सी बातें बता सकूं कि जो कुर्बानी की अफादियत और कुर्बानी की अहमियत और इसकी ज़रूरत के ऊपर जो है वो ज़ोर देती है। तो सबसे पहले एक जगह मैंने पढ़ा कि ये अल्लाह ताला मखलूक़ात की जो है वो ज़ियाफ़त का अहतमाम करते हैं। ये अल्लाह ताला यानी कुर्बानी के बारे में मैंने पढ़ा कि अल्लाह ताला मखलूक की जो है ना ज़ियाफ़त का इंतज़ाम करते हैं इस कुर्बानी के थ्रू। तो वाकई हम देखते हैं कि जब ईद कुर्बान आती है तो तकरीबन चरिंद परिंद सारे लोग किसी न किसी तरह से, हशरातुल अर्ज़ सारे जो मखलूक़ात हैं वो तकरीबन किसी न किसी तरह से इस कुर्बानी से जो है वो बेनिफिट लेते हैं, चाहे उसके गोश्त की सूरत में, चाहे उसकी हड्डियों की सूरत में, चाहे उसके खून की सूरत में, चाहे उसके जो इवन जो चारा जो वो जानवर खाते हैं उसकी सूरत में हो। तकरीबन सारी मखलूक़ात जो हैं उससे उनको इस कुर्बानी से जो है वो किसी न किसी तरह फ़ायदा पहुंचता है। और इंसान भी जहाँ हैं वो फिर खुला जो है वो उनको भी एक दफ़ा जो गोश्त है वो मैसर आता है और उनकी भी एक ज़ियाफ़त हो जाती है, एक दावत हो जाती है। तो ये बड़ी मुझे अच्छी इंटरप्रिटेशन लगी किसी आलिम की कि ये दरअसल मखलूक की ज़ियाफ़त का इंतज़ाम अल्लाह ताला फरमाते हैं। इट्स सीम सो वंडरफुल माशाल्लाह। दूसरी एक बात मुझे जो मैंने इस रिसर्च के दौरान मिली मुझे वो ये थी कि जनाब बुनियादी तौर पर जो कुर्बानी है वो नज़र का नाम है कि आपने नज़र किया अल्लाह के लिए, जो आपका अल्लाह के साथ ताल्लुक़ है उसके लिए जान की नज़र की कि आपने जान की कुर्बानी अल्लाह के हुजूर पेश की। तो दिस इज़ समथिंग रियली ग्रेट। यानी देखें जान की जो कुर्बानी है वो सबसे कह लें कि हायर जो पेडेस्टल है उसके ऊपर है, सबसे ऊंचा दर्जे पे जो कुर्बानी है वो जान की कुर्बानी है, और आप अपने रब करीम के लिए ये जो है वो ये कुर्बानी देते हैं। सो इट्स नॉट
something ordinary thing. اور یہ اٹس ناٹ ریپلیسیبل ود سم ادر ویلفیئر ایکٹ. ویلفیئر ایکٹ اپنی جگہ ہے، کسی کی فلاح کا ایکٹ جو ہے وہ اپنی جگہ ہے، لیکن جو قربانی ہے اس کا جو ایکٹ ہے وہ اپنی جگہ پہ اہمیت کا حامل ہے. تو لہٰذا ہم اس قربانی کی اہمیت کو جو ہے وہ اگنور نہیں کر سکتے. اور قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے بڑا کلیئرلی فرمایا کہ نہ تو اس کا گوشت مجھ تک پہنچتا ہے، نہ اس کا خون مجھ تک پہنچتا ہے، مجھ پہ تو تمہاری جو نیت ہے، یعنی جو تقویٰ ہے ہمارا، وہ صرف اللہ تعالیٰ کو پہنچتا ہے کہ ہم نے کتنے سچے دل سے قربانی دی ہے. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے اوپر اس کا کتنا ثواب ہے اس قربانی کا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر بال کے صدقے ایک نیکی. تو آپ دیکھ لیں کتنے وہ میرا خیال ہے جانوروں کی جو سکن ہوتی ہے اس کے اوپر کتنے بال ہوتے ہیں، تو ہر بال کے صدقے جو ہے وہ ایک نیکی آپ کو ملتی ہے. اور اس نیکی کا اجر یقیناً اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت بہتر جانتے ہیں، سب سے بہتر وہی جانتے ہیں. تو قربانی کیجئے، ذوق و شوق سے کیجئے. احتیاطیں کیا ہیں؟ نمود و نمائش سے بچیں. آپ اپنے جانور کی پرائس اور اپنے جانور کے جثے اور اپنے جانور کا جو حجم ہے اس سے بڑھ کر آپ اپنی نیت کو جو ہے وہ پاکیزہ رکھیں، اس کو پراگندہ نہ ہونے دیں. دوسرا، آپ یہ بھی خیال کیجئے کہ آپ کے جانور سے کسی دوسرے کو تکلیف نہ ہو. مثلا جیسے ہی ہم جانور باندھتے ہیں گلی میں تو اس کی صفائی، اس کی ستھرائی اور اس کے جو جتنے بھی ان سے ریلیٹڈ پرابلمز ہیں، آپ کے نیبرز کو یا آپ کے کسی جو اس کے قریب رہتے ہیں آپ کے جانور کے، ان کو اس سے تکلیف نہ پہنچے. دس از ویری ویری امپورٹنٹ. اپنے جو اس کا حصہ ہے، جب بھی آپ اس کے حصے بنائیں گے اپنی قربانی کے گوشت کے، تو اپنے جو رشتہ دار ہیں، اہل و عیال ہیں، ان کو ضرور اچھا گوشت پہنچائیں، بجائے یہ کہ ہماری یوزلی عادت ہوتی ہے کہ جدھر بیچنا ہوتا ہے، یعنی جدھر ضرورت ہوتی ہے ادھر اچھا گوشت نہیں جاتا، لیکن جدھر دکھانے کے لیے بیچنا ہوتا ہے ادھر ہمارا گوشت بہت اچھا جاتا ہے. سو آپ دیکھیں کہ ضرورت مند کو جو ہے وہ گوشت ملے. وہ ضرورت مند آپ کا رشتہ دار بھی ہو سکتے ہیں، آپ کے اہل و عیال بھی ہو سکتے ہیں، یا کوئی بھی ایسے عزیز لوگ جن کو آپ شاید اس میں کیٹیگری میں نہیں شامل کرتے، جو گوشت کو پورا سال اچھے سے نہیں کھا پاتے، انجوائے نہیں کر پاتے. آپ ضرور ان کو جو ہے وہ گوشت بھیجیں. آخری بات بڑی اہم بات، احمد جاوید صاحب کی ایک کوٹیشن میں نے پڑھی اور مجھے بڑی زبردست لگی کہ قربانی تو بس اس کی ہوئی جو پہلے خود قربان ہوا. دس از سم تھنگ ریئلی بیوٹیفل، دس از سم تھنگ ریئلی ونڈرفل، کہ قربانی بس اس کی ہوئی جو پہلے خود قربان ہوا. جب آپ اپنے جانور کی گردن پہ چھری چلائیں تو آپ یہ عہد کریں کہ میں اپنے جانور کی گردن پہ نہیں چلا رہا، میں اپنے نفس کی گردن پہ یہ چھری چلا رہا ہوں. دس از سم تھنگ ویری امپورٹنٹ ٹو ریممبر. یہ جو ہے چھری وہ میں جانور کی گردن پہ نہیں، میں اپنے نفس کی گردن پہ چلا رہا ہوں. میں اپنی نفسانی خواہشات کی گردن پہ یہ چھری چلا رہا ہوں. میں دنیاوی جاہ و جلال اور دولت اور عیش و عشرت کی جو میرے اندر نفسانی ہوس ہے، میں اس کے اوپر یہ چھری چلا رہا ہوں. اور اللہ سے دعا بھی کرنی ہے اس کے ساتھ کہ یا اللہ جس تیزی سے اور جس احسن طریقے سے میں نے اس جانور کی گردن پہ چھری چلائی ہے، اسی طرح مجھے اپنی نفسانی خواہشات جو انسان کو حیوان بھی بنا دیتی ہیں، جو انسان کو فرعون اور نمرود کے برابر کھڑا کرتی ہیں، ان نفسانی خواہشات سے جو ہے مجھے بچنا ہے. اور یہ جان کا جو نذرانہ میں پیش کر رہا ہوں، میں اپنے نفس کا نذرانہ پیش کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے ان نفسانی ہوس اور نفسانی خواہشات سے جو ہے وہ بچا لے. آخر میں میری آپ سے یہی التماس ہے کہ قربانی کیجئے، ذوق و شوق سے کیجئے، پوری نیت سے کیجئے، محبت سے کیجئے، عشق سے کیجئے. یاد کیجئے وہ واقعہ کہ جب اللہ کے خلیل اللہ نے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، جو اللہ کے بہترین دوست تھے، انہوں نے جس طرح اپنے بیٹے کی قربانی دینے کا اذن کیا، اپنے بیٹے کی قربانی دینے کا عہد کیا، اور یہ کتنا بڑا ایک ان کے لیے موقع تھا
اور پھر اللہ تعالیٰ کی رحمت کہ جب آپ اپنی طرف سے قربانی دینے کی کوشش کرتے ہیں تو اللہ اس قربانی کو جو ہے وہ مزید خوبصورت بنا دیتا ہے، آپ کا نقصان نہیں ہونے دیتا، اور آپ کو مزید دنیا اور دین و دنیا کی جو ہے وہ دولتیں عطا کر دیتا ہے۔ تو فلاحی کام بھی کرتے رہیے، لیکن یہ اللہ کے لیے جو آپ نے ایک نذرانہ پیش کرنا ہے، آپ نے اس نذرانے کو مس نہیں کرنا۔ مجھے امید ہے کہ آپ مزید خوبصورت ویڈیوز کے لیے میرے چینل چھوٹی سی بات ود عمر رفیق کو ضرور لائک اور سبسکرائب کریں گے، اور ان ویڈیوز کے اوپر کمنٹ بھی کریں گے۔ اس بات کے ساتھ اپنے ہوسٹ عمر رفیق کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا نگہبان ہے، آمین۔